اسلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان تنویر احمد آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ مجھے امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو شاد و آباد رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کے کھانوں میں، آپ کے ذائقوں میں برکت عطا فرمائے۔ آج میں بنانے جا رہا ہوں آلو چنے۔ اس کے لیے مجھے کن چیزوں کی ضرورت ہے اور یہ کس طرح بنتی ہے، اس کے لیے آپ میری ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور میرے چینل پر نئے آنے والے لوگ اس کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اور مجھے کمنٹس میں بتائیں کہ یہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ تو چلو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ Don't leave me alone.